وزارت توانائی نے پیٹرولیم مصنوعات کی قلت کے حوالے سے گردش کرنے والی افواہوں کو بے بنیاد قرار دیتے ہوئے کہا ہے کہ پیٹرول اور ڈیزل کا ذخیرہ ملک کی ضروریات کو پورا کرنے کے لیے کافی ہے۔ تفصیلات کے مطابق ترجمان نے اپنے ایک بیان میں کہا ہے کہ پیٹرول اور ڈیزل کی قلت کے حوالے سے خبریں بے بنیاد اور حقائق کے منافی ہیں۔ 7 نومبر کو پیٹرول کا ذخیرہ تقریباً 5,50,000 میٹرک ٹن تھا جو 21 دنوں کے لیے کافی ہے اور ڈیزل کے حوالے سے موجودہ اسٹاک 4,38,000 میٹرک ٹن ہے جو آئل کمپنیز ایڈوائزری کونسل کی سٹاک پوزیشن کی بنیاد پر 15 دنوں کے لیے کافی ہے۔ ترجمان نے کہا ہے کہ نومبر 2022 کے لیے پی ایس او کی جانب سے ڈیزل کی درآمد کی منصوبہ بندی 22,000 میٹرک ٹن ہے جس میں سے ایک کارگو 12 نومبر کو کراچی پہنچنے کی توقع ہے جبکہ دیگر آئل مارکیٹنگ کمپنیوں کے کارگوز بھی جلد پہنچ جائیں گے۔ ملک میں پیٹرول اور ڈیزل کا ذخیرہ موجودہ ضروریات کو پورا کرنے کے لیے کافی ہے۔ واضح رہے کہ گزشتہ روز آئل کمپنیز ایڈوائزری کونسل نے خبردار کیا ہے کہ پاکستان میں آنے والے دنوں میں پیٹرولیم مصنوعات کی ناکافی درآمدات اور محدود مقامی دستیابی کی وجہ سے قلت ہو سکتی ہے۔